मरियम नवाज को इदारों की तस्दीक के इल्जाम में नोटिस जारी कर इक़्तिदार में वापसी के लिए इमरान खान और इसके सहूलतकारों की जल्दबाजी और जिद रियासत के लिए खतरा बन गई है। अदालती शहीद होने की कोशिश ना करें। केसेस किसके क्लियर हुए, इनके क्या केस निकलेंगे? इमरान खान का आपने कौन सा मेजर मुकदमा निकाला है? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। सक्कर की मकामी अदालत ने मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज को इदारों की तस्दीक के इल्जाम में नोटिस जारी कर दिया। हैरानगी है कि ये नोटिस इतनी देर से जारी क्यों हुआ, क्योंकि जब वो 4 जजेस और चंद खास इदारों के नुमाइंदीन का नाम ले लेकर उनको पॉइंट आउट करके सारे चौराहे के अंदर सरेआम लोगों के सामने अदालत का मजाक और इदारों का मजाक कर रही थी, तो उस वक्त ये नोटिस आ जाने चाहिए थे। अभी तक नोटिस सर्व नहीं हुए थे। अच्छा, एक तरफ तो ये है कि ये मरीम साहिबा जो है वो इस तरह की जो है वो मामलात बना रही हैं, साथ ही ख्वाजा साद रफ़ीक साहब भी हैं, उन्होंने भी कुछ ऐसे ही मामलात किए। मुझे इन दोनों के तरीक़ाकार का ज़रा समझने की कोशिश की थी। वो ये कि एक तो ये कि सीनियरिटी के बावजूद ख्वाजा साहब हो गए या बाकी हो गए, खाकान अब्बासी साहब हो गए, मुफ्ता इस्माइल को तो वो उनका नाम भी नहीं वो सुनना चाहती, तो ये सारे लोगों को तो उन्होंने साइड लाइन कर दिया। अब ये वो लोग थे कि जो कहते थे कि पार्टी के अंदर जो है वो वोटिंग सिस्टम होना चाहिए, इसका मामलात होने चाहिए, इंट्रा पार्टी इलेक्शंस होने चाहिए, लेकिन इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं हुए और अचानक से पैराट्रूपिंग करके वो सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर बन गई। अच्छा, अब ये बात है कि एक और तरीक़ाकार भी मुझे नज़र आ रहा है, वो ये कि शायद जो फैसला आया है अदालत का क्लियर कट फैसला है, 90 दिन के फैसले के ऊपर इसकी रेशो जो है वो 5 की ही है। 2 जज साहिबान का जिनका कहा जा रहा है कि उन्होंने इख्तलाफी नोट दिया, तो इख्तलाफी नोट 90 दिन पर नहीं दिया, उसका ताल्लुक जो है वो पूरे और तरीक़ाकार से है कि इसको इलेक्शन कमीशन से होना चाहिए था, पार्लियामान से होना चाहिए था, या आज खुद नोटिस पर था। लेकिन 90 दिन के ऊपर किसी को भी प्रॉब्लम नहीं है, इख्तलाफी नोट को जो है वो गौर से पढ़ना होगा। अब अगली बात ये है कि ये आपको लग रहा है अब ऑफ कोर्स जो है वो इलेक्शन करीब आ गए, ना ही इन सारे मामलात के अंदर जो है वो सदर को जो है वो कसूरवार ठहराया गया है, लेकिन अप फ्रंट आकर नज़ीर तारड़ साहब ने और उनके साथ जो अटॉर्नी जनरल साहब हैं, अटॉर्नी जनरल साहब को देखकर बड़ा दुख और अफसोस हुआ। बड़े मतलब मैं हैरानगी की बात है कि वो कोई गुफ्तगू ही नहीं कर सके, कोई बात ही नहीं कर सके, उनको कानून का कुछ पता ही नहीं है। गलत बात करने के लिए भी कुछ पता तो होना चाहिए ना। जो साद रफ़ीक साहब, मैं उनका नाम बार बार इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मेरा ख्याल था कि वो उनको समझाएंगे कि अदालती शहीद होने की कोशिश ना करें। ये अदालती शहीद होने की एक नई रस्म चलेगी और ये एक नया निज़ाम चलेगा, और ये हर वो कोशिश आप ये समझ लें कि खान साहब जो कुछ भी कर रहे हैं वो इस टाइम पर वो बाज़-औक़ात कहते हैं कि वो ऊपर से नीचे तक सारे यानी पाताल और अर्श जो है ना, वो जब किसी के लिए चुन लेते हैं या कोई काम करवाना होता है तो उसका हर काम अच्छा हो जाता है। यानी भांदी दा सब कुछ भावे और भांदी दा भांदा भी ना भावे, तो इस वक्त वो भा रहे हैं आवाम को, तो वो भांदे का इस वक्त सब कुछ भा रहा है, और ये आपकी वजह से हुआ है। आप 3.5 साल के अंदर ना तमाशा करते तो आज जो है वो खान साहब जो है वो जो एक्सपोज होना था वो हो जाते, लेकिन मईशत ने ऐसे ही उनके साथ सलूक करना था जो आपके साथ हो रहा है। लेकिन अब आपसे ना मईशत संभलेगी, ना सियासत संभलेगी, ना अदालत संभलेगी। अब आपने कहा कि इनका कहना था, ये मैं साद रफ़ीक साहब का आपको ट्वीट शेयर कर रहा हूँ, इनका कहना था कि इक़्तिदार में वापसी के लिए इमरान खान और इसके सहूलतकारों की जल्दबाजी और जिद रियासत के लिए खतरा बन गई है। ये वो ना इमरान खान है जो इनके लिए कभी जो समझ लें कि ये इस तरह के जुमले कहते थे, क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, क्या मच्छर है। लेकिन ये मच्छर जो इनके नाक के अंदर गया है, चाहे इसको लंगड़ा कर दें, और ये जो गया है तो फिर मेरे ख्याल में वो नमरूद था, और फिर उसके बाद जो इनका हशर हुआ, ये सारी कौम एक्चुअली खान साहब की रिफॉर्म्स से खुश नहीं है। खान साहब की उन्होंने कोई नज़रियात कमाल के नहीं दे दिए, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ इन लोगों का चेहरा देखना नहीं चाहते।
ان لوگوں کو پسند نہیں کرتی. یہ عوام بالکل سوئچ ہو چکی ہے اور اس کے بعد جو یہ حرکات کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ان کو 1 روپے کا فائدہ نہیں ہونا بلکہ عوامی مقبولیت ہر دن کے ساتھ بڑھتی جائے گی. اور اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ نے یہ لکھا ہے کہ نواز شریف کے لیے سزائیں اور عمران کے لیے جزائیں انصاف کا خون ہے. کیا عمران خان کے لیے کیا سزائیں اور جزائیں ہونی ہیں؟ عمران خان کا آپ نے کون سا میجر مقدمہ نکالا ہے؟ یہ بالکل درست بات ہے کہ خان صاحب وہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ سیاست کی نظر کیا گیا. اصل طور پر جو معاملات ان کے تھے اس پر ان کو جو ہے وہ سزائیں دی جاتی تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. جو معاملات انہوں نے کیے اور بہت سارے معاملات کیے ان کے اوپر صحیح مقدمات کو پکڑ کر، کلبھوشن کے معاملات کو پکڑ کر، پھر ایک آپ کو جو ہے وہ انڈین کمپنیز کو یہاں لانے اور منتقلی اور ان کاموں کے اوپر اقامہ کے اوپر جو ہے یہ بڑا چھوٹا معاملہ تھا. بہرحال یہ غلط چیز ہو گئی. خان صاحب کو آپ نے جزائیں کون سی جزائیں دیں گے جی؟ آپ کو لندن تو آپ کو جانے دیا، پوری کمیٹی بیٹھی اور خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے اپنے اس غلطی کا اعتراف کیا اور انہوں نے کہا کہ میرا دل واقعی نرم ہو گیا. انہوں نے جو صورتحال بتائی تھی کہ یہ پلیٹلیٹس کاؤنٹ بہت نیچے چلے گئے اور اس کے جو ہے وہ بیماری کی حالت اس طریقے سے کہ کہیں ان پہ ہی نہ لگ جائے، تو یہ انسانی اور ہیومینٹی اور انسانیت کی بنیاد کے اوپر ان کو بھیج دینا چاہیے. اور وہ بھیج کے انہوں نے وہاں پر بالکل ڈان بننے کی کوشش کر دی اور وہ سارا کا سارا انتظامیہ نظام جو ہے اور جہاں سے وہ چلتا ہے اور ان لوگوں کے ساتھ پوری دنیا میں جو تعلقات ان کے بن سکتے تھے وہ بنا کر کہ اپنے سارے کیسز وغیرہ انہوں نے کلیئر کروا لیے. آپ مجھے بتائیں کہ کیسز کس کے کلیئر ہوئے؟ یہ تو آپ کے سامنے پلڑا آپ رکھ لیں. کیسز کس کے کلیئر ہوئے؟ ان کے کیا کیس نکلیں گے جی؟ ان کا تو انڈائریکٹ اگر آپ کیس کھول بھی لیں تو اگر چلے تو شاخانہ لے بھی لیں، اول تو وہ کیس کوئی نہیں، اور اگر کیس کھول بھی لیں تو وہ خان صاحب پر آئے گا نہیں. اب اسی طریقے سے اگر آپ کہتے ہیں کہ ان کے اوپر آپ کو جو نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہے وہ اور طریقہ کار رکھا گیا، ان کے تو صحیح کیس رکھے ہی نہیں گئے. سوئس عدالت کے کیس نہیں رکھے گئے، زرداری صاحب کے سوئس عدالت کے کیس نہیں رکھے گئے، جہاں سے منی لانڈرنگ ہوئی ہے وہاں کے کیس رکھے ہی نہیں گئے. غلطی تو سب سے بڑی یہ ہوئی ہے کہ جو رمضان شوگر مل سے لے کر سارے معاملات جو جنون نوعیت کے تھے ان کے اوپر بات کرنی چاہیے تھی. یہ معاملات اس طریقے سے نہیں چلنے چاہیے تھے. خواجہ صاحب نے ایک اور بات بھی کی کہ صوبائی انتخابات پرانی مردم شماری اور قومی اور صوبائی انتخابات کروانے کا انتشار اور افراتفری پیدا کرے گا. اور اس پر انہوں نے کہا کہ اقتدار میں واپسی کے لیے عمران خان اور اس کے سہولت کاروں کی جلد بازی اور ضد ریاست کے لیے خطرہ بن گئی ہے. کون سے سہولت کار جی؟ یہ بھی بتانا پڑے گا. گورنمنٹ جو ہے وہ 3.5 سال سے اوپر 5 سال تک چلی جاتی تو ہم بات کرتے کہ سہولت کاروں کی کوئی بات ہو رہی ہے. نواز شریف کے لیے سزائیں اور عمران کے لیے جزائیں وہی دوبارہ کی بات ہے. متنازع ترین انتخابات بڑے سیاسی حادثات اور تقسیم کا بنیاد بن سکتے ہیں جس کا پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا. مجھے لگتا ہے کہ اس دفعہ الیکشنز میں یہ مسئلہ نہیں آئے گا. اس کی ریزن متنازع نہیں ہوگا. متنازع اس لیے نہیں ہوگا کہ میں پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں کو آڑے ہاتھوں لیتا ہوں کیونکہ وہ جواب ٹھیک سے نہیں دیتے. لیکن اگر طریقہ کار پوچھا جائے کہ اگر آپ بہت دبا کے بھی اس وقت آپ جو ہے وہ دھاندلی کریں، ریگنگ کریں، پولنگ سٹیشن کے اوپر ریگنگ کریں تو لیکن اس وقت تعداد جو ہے وہ خان صاحب نے جو اگر یہ اسی پولنگ سسٹم کے اوپر آئے، میں اس کو ثابت نہیں کرنا چاہ رہا کیونکہ ابھی اس وقت میں صرف گفتگو کر رہا ہوں. میرا اپنے نظریات کیا ہے میں اس کے اوپر بات نہیں کر رہا، لیکن پولنگ کے اوپر بات یہ کر رہا ہوں کہ جب انہوں نے شروع کیا تھا تو 1 کروڑ تب دیے تھے، پھر اگر آپ اوورسیز دے دیتے تو 1 کروڑ وہ ہو جاتے. لیکن اب حالت یہ ہے کہ اس پوری موومنٹ کے بعد اب یہ جو انہوں نے جیل بھرو تحریک ہے اس کو آپ صحیح کہیں یا غلط کہیں، آپ اس کو جیلیں بھری گئیں یا نہیں بھری گئیں، اس کے اندر ایک بات یہ ہے کہ سادہ سی بات ساری عوام کر رہی ہے کہ بیل بیفور اریسٹ ہے یا نہیں ہے، یہ مضبوط کام ہے یا نہیں. بات تو ظاہر سی بات ہے کہ ماؤ کے دور کے اندر بھی ماؤ کو کہا گیا تھا کہ اگر آپ ہی نے پکڑے جانا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ عادت تو ختم، لیڈرشپ ختم. لیکن ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے اپنے لیڈر کو اٹھا کر لندن بھجوا دیا. تو مقابلہ اس ٹائم پر جو ہے وہ ملک میں کون ہے، قیادت کے ساتھ کون کھڑا ہے، اپنے لوگوں کے ساتھ کون کھڑا ہے، اب کس حفاظت سے جا رہا ہے اور اس کے ساتھ اتنی عوام چلتی آ رہی ہے اور سمندر کا سمندر جا رہا ہے. اب یہ والی باتیں جو ہیں وہ مقدمہ اوپر لگے.
اور اللہ سبحان اللہ سے اس چیز کا سوال کریں کہ اتنی ساری عزت پروردگار ایسے کیوں دے دیتا ہے, کیسے دے دیتا ہے. یہ سوال کئی دفعہ لوگ پہلے بھی کرتے تھے کہ نواز شریف کا صاحب کا تو کیسے بنتا ہے, ان کا تو ایک سادہ سا وزیر اعلیٰ نہیں بنتا تھا تو 3 دفعہ یہ وزیر اعظم کیسے بن گئے, اوپر سے شہباز شریف صاحب بن گئے. اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اندر جو ہے وہ انتقام پروردگار ایسے ہی لیا کرتا ہے. تو ایک وقت آئے گا تو قوم اگر اسی طرح کی رہی تو مریم نواز بھی ایک دن پرائم منسٹر بن جائیں گی. تو خدا نے انتقام اگر اس قوم سے لینا ہوا تو وہ ایسے ہو جائے گا. لیکن اب فی الحال جو ہے وہ زمینی حقائق یہ ہے کہ سارے معاملات خان صاحب کے حق میں. عدالتوں کو آپ جو تقسیم کرنے کی کوشش نہ کریں. عدالت کا جو ہے وہ فیصلہ بالکل درست ہے, 90 دن کی بات بالکل درست ہے, آرٹیکل 224 بالکل درست ہے. آپ نے اس کی جگہ آرٹیکل 254 لا کر جو ہے وہ ایک علیحدہ سی سائنس بنانے کی کوشش کی تھی. اس کو ثابت آپ نہیں کر سکتے, پارلیمان نہیں کر سکے, اور نہ ہی پارلیمان میں جا سکے, نہ پارلیمان میں اس کا کوئی طریقہ نکال سکے, اور نہ ہی اس کو جو ہے وہ نیشنل کنسنسس کی طرف لے آئے. آپ پیچھے سے وار کرتے ہیں, اور پیچھے سے وار کرنے والوں کو کیا کہتے ہیں یہ بات آپ کو